अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी सी ऑडियंस, मेरे प्यारे से व्यूवर्स, दिल की गहराइयों से वेलकम टू माय चैनल। ड्रामा से एक सितम और की नेक्स्ट एपिसोड नाज़रीन बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज की वीडियो में आपको ड्रामा से एक सितम और की नेक्स्ट आने वाले एपिसोड के बारे में नाज़रीन फुल रिव्यू देने वाली हूँ। तो इससे पहले आपने मेरी वीडियो को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल को और मुझे ज़्यादा सपोर्ट करना है। लेट्स स्टार्ट द रिव्यू। ड्रामा से एक सितम और की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि जैसे कि शेरोज़ की वालदा तो दुश्मन बन गई है उशना और उसकी वालदा यानी ज़ैनब की। उशना बहुत ज़्यादा परेशान होती है, जिसके बाद उशना अपनी वालदा के पास जा रही होती है तो वहीं पर शेरोज़ की वालदा भी आ जाती है और उशना से कहती हैं तुम कहाँ पर जा रही हो। उशना बहुत ज़्यादा परेशान होती है, शेरोज़ की वालदा से कहती है कि मामा की तबीयत ठीक नहीं है, मैं अपनी मामा के पास जा रही हूँ। ये बात सुन के उशना की शेरोज़ की वालदा कहती हैं कि अपने शोहर की बगैर इजाज़त, जिसके बाद उशना कहती है कि मेरे लिए मेरी मामा इस वक्त अहम है, वो मुश्किल में है, मैं उनको मुश्किल में नहीं छोड़ सकती। अब मैं किसी की पसंद नापसंद की वजह से अपनी मामा को नहीं छोड़ सकती। उशना की ये बात सुन के शेरोज़ की वालदा उस पर गुस्से होने लगती है और कहती हैं आज इस घर में जो सुकून चैन बर्बाद हो गया है, इस घर में बार बार लड़ाई झगड़े हो रहे हैं जो पहले आज से पहले नहीं हुआ करते थे, ये सब कुछ तुम्हारी और तुम्हारी मामा ज़ैनब की वजह से ही हो रहे हैं। ये बात सुन के उशना बहुत ज़्यादा हर्ट होती है, जिसके बाद उशना कहती है शेरोज़ की वालदा से इस लड़ाई के जिम्मेदार मैं और मेरी मामा नहीं बल्कि आप हैं, आपकी अना है, आपकी अना की वजह से ये सब कुछ हो रहा है। ये कहने के बाद उशना वहाँ से चली जाती है, यानी अपनी वालदा ज़ैनब के वहाँ पर आ जाती है। जब शेरोज़ घर पे आता है तो शेरोज़ की वालदा तो एक बात की चार लगा के उसको बताती हैं और उशना के खिलाफ करती हैं, कान भरती हैं, कहती हैं कि उशना मेरे से बहुत बदतमीजी कर गई है। ये बात सुन के शेरोज़ को बहुत गुस्सा आता है, अपनी वालदा से कहता है कि कहाँ पर गई है उशना। जिसके बाद शेरोज़ की वालदा कहती हैं कि उशना सुफियान के घर पर गई है, उसी से मिलने गई होगी मुझे तो लगता है, यानी वो खिलाफ करना चाह रही है, बदगुमान करना चाह रही है अपने बेटे को उशना से। ये बात सुन के शेरोज़ को बहुत गुस्सा आता है। जबकि दूसरी तरफ सदफ की शादी हो रही है तो वहीं पर उशना और सुफियान का भी आमना सामना हो जाता है, यानी शेरोज़ तो वहाँ पर नहीं आता, ड्राइवर के साथ उशना आती है। जिसके बाद सुफियान जब अकेला उशना को देखता तो उससे कहता है कि तुम शेरोज़ के साथ खुश हो। ये बात सुन के उशना एकदम घबरा सी जाती, उशना वहाँ से जाने लगती है तो सुफियान उससे कहता है कि मैं तुम्हें ड्रॉप कराता हूँ, मुझे पता है कि शेरोज़ यहाँ पर नहीं आएगा। जिसके बाद उशना कहती है कि नहीं, मैंने कॉल कर रही हूँ, आने ही वाले होंगे। तो वहीं पर सामने से शेरोज़ भी आ जाता है। उशना शेरोज़ को देख के बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है, लेकिन उसी ही लम्हे सुफियान उशना का हाथ एकदम पकड़ने लगता है। ये सब कुछ देखने के बाद शेरोज़ को बहुत गुस्सा आता है और वो सुफियान से गुस्से में बात करता है। जिसके बाद शेरोज़ सुफियान से कहता है कि तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मेरी बीवी को हाथ लगाने की, अपनी बकवास तुम बंद करो। यानी शेरोज़ उशना को वहाँ से लेके गुस्से में चला जाता है। अब उशना और शेरोज़ के दरमियान बहुत ज़्यादा गलत फहमियाँ आ गई हैं, दोनों के रिश्ते में दरारें आ गई हैं। ये सब कुछ एक तरफ शेरोज़ की वालदा करवा रही हैं तो दूसरी तरफ सुफियान और उसके घर वाले भी हैं। एक तरफ शेरोज़ की वालदा लगी हुई हैं उन दोनों के रिश्ते में बदगुमानी पैदा करने के लिए। तो नाज़रीन, आपके ख्याल में कि शेरोज़ और उशना का रिश्ता कायम रह पाएगा और दोनों के दरमियान जो गलत फहमियाँ हो गई हैं वो दूर हो पाएंगी? आपने अपनी कीमती राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में बताना है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें। अगर आपने है मेरे चैनल पे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना ताकि मेरी हर नई आने वाली प्यारी सी वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। इंशाल्लाह मैं जल्दी मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आप सब ने अपना ख्याल रखना है, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी सी ऑडियंस, मेरे प्यारे से व्यूवर्स, दिल की गहराइयों से वेलकम टू माय चैनल। ड्रामा से एक सितम और की नेक्स्ट एपिसोड नाज़रीन बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज की वीडियो में आपको ड्रामा से एक सितम और की नेक्स्ट आने वाले एपिसोड के बारे में नाज़रीन फुल रिव्यू देने वाली हूँ। तो इससे पहले आपने मेरी वीडियो को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल को और मुझे ज़्यादा सपोर्ट करना है। लेट्स स्टार्ट द रिव्यू। ड्रामा से एक सितम और की नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि जैसे कि शेरोज़ की वालदा तो दुश्मन बन गई है उशना और उसकी वालदा यानी ज़ैनब की। उशना बहुत ज़्यादा परेशान होती है, जिसके बाद उशना अपनी वालदा के पास जा रही होती है तो वहीं पर शेरोज़ की वालदा भी आ जाती है और उशना से कहती हैं तुम कहाँ पर जा रही हो। उशना बहुत ज़्यादा परेशान होती है, शेरोज़ की वालदा से कहती है कि मामा की तबीयत ठीक नहीं है, मैं अपनी मामा के पास जा रही हूँ। ये बात सुन के उशना की शेरोज़ की वालदा कहती हैं कि अपने शोहर की बगैर इजाज़त, जिसके बाद उशना कहती है कि मेरे लिए मेरी मामा इस वक्त अहम है, वो मुश्किल में है, मैं उनको मुश्किल में नहीं छोड़ सकती। अब मैं किसी की पसंद नापसंद की वजह से अपनी मामा को नहीं छोड़ सकती। उशना की ये बात सुन के शेरोज़ की वालदा उस पर गुस्से होने लगती है और कहती हैं आज इस घर में जो सुकून चैन बर्बाद हो गया है, इस घर में बार बार लड़ाई झगड़े हो रहे हैं जो पहले आज से पहले नहीं हुआ करते थे, ये सब कुछ तुम्हारी और तुम्हारी मामा ज़ैनब की वजह से ही हो रहे हैं। ये बात सुन के उशना बहुत ज़्यादा हर्ट होती है। जिसके बाद उशना कहती है शेरोज़ की वालदा से इस लड़ाई के जिम्मेदार मैं और मेरी मामा नहीं बल्कि आप हैं, आपकी अना है, आपकी अना की वजह से ये सब कुछ हो रहा है।
یہ کہنے کے بعد اشنا وہاں سے چلی جاتی ہے، یعنی اپنی والدہ زینب کے وہاں پر آ جاتی ہے۔ جب شہروز گھر پہ آتا ہے تو شہروز کی والدہ تو ایک بات کی چار لگا کے اس کو بتاتی ہیں اور اشنا کے خلاف کرتی ہیں، کان بھرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ اشنا میرے سے بہت بدتمیزی کر گئی ہے۔ یہ بات سن کے شہروز کو بہت غصہ آتا ہے، اپنی والدہ سے کہتا ہے کہ کہاں پر گئی ہے اشنا، جس کے بعد شہروز کی والدہ کہتی ہیں کہ اشنا سفیان کے گھر پر گئی ہے، اسی سے ملنے گئی ہوگی مجھے تو لگتا ہے، یعنی وہ خلاف کرنا چاہ رہی ہیں، بدگمان کرنا چاہ رہی ہیں اپنے بیٹے کو اشنا سے۔ یہ بات سن کے شہروز کو بہت غصہ آتا ہے، جبکہ دوسری طرف صدف کی شادی ہو رہی ہے تو وہیں پر اشنا اور سفیان کا بھی آمنا سامنا ہو جاتا ہے، یعنی شہروز تو وہاں پر نہیں آتا، ڈرائیور کے ساتھ اشنا آتی ہے، جس کے بعد سفیان جب اکیلا اشنا کو دیکھتا ہے تو اس سے کہتا ہے کہ تم شہروز کے ساتھ خوش ہو۔ یہ بات سن کے اشنا ایک دم گھبرا سی جاتی، اشنا وہاں سے جانے لگتی ہے تو سفیان اس سے کہتا ہے کہ میں تمہیں ڈراپ کراتا ہوں، مجھے پتہ ہے کہ شہروز یہاں پر نہیں آئے گا، جس کے بعد اشنا کہتی ہے کہ نہیں میں نے کال کر رہی ہوں، آنے ہی والے ہوں گے۔ تو وہیں پر سامنے سے شہروز بھی آ جاتا ہے، اشنا شہروز کو دیکھ کے بہت زیادہ خوش ہو جاتی ہے، لیکن اسی ہی لمحے سفیان اشنا کا ہاتھ ایک دم پکڑنے لگتا ہے۔ یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد شہروز کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ سفیان سے غصے میں بات کرتا ہے، جس کے بعد شہروز سفیان سے کہتا ہے کہ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی میری بیوی کو ہاتھ لگانے کی، اپنی بکواس تم بند کرو۔ یعنی شہروز اشنا کو وہاں سے لے کے غصے میں چلا جاتا ہے۔ اب اشنا اور شہروز کے درمیان بہت زیادہ غلط فہمیاں آ گئی ہیں، دونوں کے رشتے میں دراڑیں آ گئی ہیں۔ یہ سب کچھ ایک طرف شہروز کی والدہ کروا رہی ہیں تو دوسری طرف سفیان اور اس کے گھر والے بھی ہیں۔ ایک طرف شہروز کی والدہ لگی ہوئی ہیں ان دونوں کے رشتے میں بدگمانی پیدا کرنے کے لیے۔ تو ناظرین آپ کے خیال میں کہ شہروز اور اشنا کا رشتہ قائم رہ پائے گا اور دونوں کے درمیان جو غلط فہمیاں ہو گئی ہیں وہ دور ہو پائیں گی؟ آپ نے اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک کریں، اگر آپ نے میرے چینل پہ تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئیکن پریس کرنا تاکہ میری ہر نئی آنے والی پیاری سی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے۔ انشاءاللہ میں جلدی ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ آپ سب نے اپنا خیال رکھنا ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم میری پیاری سی آڈینس، میرے پیارے سی ویورز، دل کی گہرائیوں سے ویلکم ٹو مائی چینل۔ ڈرامہ سے ایک ستم اور کی نیکسٹ ایپیسوڈ ناظرین بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو ڈرامہ سے ایک ستم اور کی نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈ کے بارے میں ناظرین فل ریویو دینے والی ہوں۔ تو اس سے پہلے آپ نے میری ویڈیو کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے میرے چینل کو اور مجھے زیادہ سپورٹ کرنا ہے۔ لیٹس اسٹارٹ دا ریویو۔ ڈرامہ سے ایک ستم اور کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جیسے کہ شہروز کی والدہ تو دشمن بن گئی ہیں اشنا اور اس کی والدہ یعنی زینب کی۔ اشنا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے، جس کے بعد اشنا اپنی والدہ کے پاس جا رہی ہوتی ہے تو وہیں پر شہروز کی والدہ بھی آ جاتی ہے اور اشنا سے کہتی ہیں تم کہاں پر جا رہی ہو۔ اشنا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے، شہروز کی والدہ سے کہتی ہے کہ ماما کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں اپنی ماما کے پاس جا رہی ہوں۔ یہ بات سن کے اشنا کی شہروز کی والدہ کہتی ہیں کہ اپنے شوہر کی بغیر اجازت، جس کے بعد اشنا کہتی ہے کہ میرے لیے میری ماما اس وقت اہم ہے، وہ مشکل میں ہے، میں ان کو مشکل میں نہیں چھوڑ سکتی، اب میں کسی کے پسند ناپسند کی وجہ سے اپنی ماما کو نہیں چھوڑ سکتی۔ اشنا کی یہ بات سن کے شہروز کی والدہ اس پہ غصے ہونے لگتی ہیں اور کہتی ہیں آج اس گھر میں جو سکون چین برباد ہو گیا ہے، اس گھر میں بار بار لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں جو پہلے آج سے پہلے نہیں ہوا کرتے تھے، یہ سب کچھ تمہاری اور تمہاری ماما زینب کی وجہ سے ہی ہو رہے ہیں۔ یہ بات سن کے اشنا بہت زیادہ ہرٹ ہوتی ہے، جس کے بعد اشنا کہتی ہے شہروز کی والدہ سے اس لڑائی کے ذمہ دار میں اور میری ماما نہیں بلکہ آپ ہیں، آپ کی انا ہے، آپ کی انا کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ یہ کہنے کے بعد اشنا وہاں سے چلی جاتی ہے، یعنی اپنی والدہ زینب کے وہاں پر آ جاتی ہے۔ جب شہروز گھر پہ آتا ہے تو شہروز کی والدہ تو ایک بات کی چار لگا کے اس کو بتاتی ہیں اور اشنا کے خلاف کرتی ہیں، کان بھرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ اشنا میرے سے بہت بدتمیزی کر گئی ہے۔ یہ بات سن کے شہروز کو بہت غصہ آتا ہے، اپنی والدہ سے کہتا ہے کہ کہاں پر گئی ہے اشنا، جس کے بعد شہروز کی والدہ کہتی ہیں کہ اشنا سفیان کے گھر پر گئی ہے، اسی سے ملنے گئی ہوگی مجھے تو لگتا ہے، یعنی وہ خلاف کرنا چاہ رہی ہیں، بدگمان کرنا چاہ رہی ہیں اپنے بیٹے کو اشنا سے۔ یہ بات سن کے شہروز کو بہت غصہ آتا ہے، جبکہ دوسری طرف صدف کی شادی ہو رہی ہے تو وہیں پر اشنا اور سفیان کا بھی آمنا سامنا ہو جاتا ہے، یعنی شہروز تو وہاں پر نہیں آتا، ڈرائیور کے ساتھ اشنا آتی ہے، جس کے بعد سفیان جب اکیلا اشنا کو دیکھتا ہے تو اس سے کہتا ہے کہ تم شہروز کے ساتھ خوش ہو۔ یہ بات سن کے اشنا ایک دم گھبرا سی جاتی، اشنا وہاں سے جانے لگتی ہے تو سفیان اس سے کہتا ہے کہ میں تمہیں ڈراپ کراتا ہوں، مجھے پتہ ہے کہ شہروز یہاں پر نہیں آئے گا، جس کے بعد اشنا کہتی ہے کہ نہیں میں نے کال کر رہی ہوں، آنے ہی والے ہوں گے۔ تو وہیں پر سامنے سے شہروز بھی آ جاتا ہے، اشنا شہروز کو دیکھ کے بہت زیادہ خوش ہو جاتی ہے، لیکن اسی ہی لمحے سفیان اشنا کا ہاتھ ایک دم پکڑنے لگتا ہے۔ یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد شہروز کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ سفیان سے غصے میں بات کرتا ہے، جس کے بعد شہروز سفیان سے کہتا ہے کہ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی میری بیوی کو ہاتھ لگانے کی، اپنی بکواس تم بند کرو۔ یعنی شہروز اشنا کو وہاں سے لے کے غصے میں چلا جاتا ہے۔ اب اشنا اور شہروز کے درمیان بہت زیادہ غلط فہمیاں آ گئی ہیں، دونوں کے رشتے میں دراڑیں آ گئی ہیں۔ یہ سب کچھ
ایک طرف شہروز کی والدہ کروا رہی ہیں تو دوسری طرف سفیان اور اس کے گھر والے بھی ہیں۔ ایک طرف شہروز کی والدہ لگی ہوئی ہیں ان دونوں کے رشتے میں بدگمانی پیدا کرنے کے لیے۔ تو ناظرین آپ کے خیال میں کہ شہروز اور اشنا کا رشتہ قائم رہ پائے گا اور دونوں کے درمیان جو غلط فہمیاں ہو گئی ہیں وہ دور ہو پائیں گی؟ آپ نے اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک کریں۔ اگر آپ نے میرے چینل پہ تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئیکن پریس کرنا تاکہ میری ہر نئی آنے والی پیاری سی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے۔ انشاءاللہ میں جلدی ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ آپ سب نے اپنا خیال رکھنا ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔